پوری گول کا منصوبہ تازہ ترین ہولی سے تازہ ترین ابھی سیلاب آیا ہے بونی میں، یہ خطرناک سیلاب ہے، آج کی تازہ ترین ہے، لیکن گول کو یہ پل کو بھی نقصان ہوتا ہے، پل جانے والا ہے، یہ بونی گول سے تازہ ترین آپ پیڑ اسکول کی طرف آ رہی اس طرف آ گئے اللہ خیر اسکول گورنمنٹ ہائی اسکول ہونی اس طرف میں پیش کر نہیں کر رہا ہوں خلاف یہ لوگ پریشان دیکھ رہے ہیں خلاف بونی ہے الرٹ کر دی گئی ہے لوگ کے لیے خطرہ ہے بچوں جی بچو سوشل میڈیا کے خارجین یہاں کافی تعداد میں جمع ہیں ون ون ٹو ٹو کے Thank you.